آواز احساط وفی کل احساط انساط لیلو نعرم ولیم و حافظ و قائد و ناصر و دلیل و آئین تا تسکنہو ارزکتوں و تمت احم فیہا و طویل یا رب محمد و آل محمد اجل فجال محمد اللہ جب اندھے دعا واسطے ہاتھ تک چاہتے کیڑا زدار ہے جڑا باہر میں دی آمدی دعا نہیں مل سکتا السلام علی الحسین وعلا علی ابن الحسین وعلا اولاد الحسین وعلا اصحاب الحسین وعلا شہداء الحسین وعلا شریکت الحسین السلام علیکہ یا ابی فضل العباس علمدار السلام علیکہ یا قمر بنی حاشم السلام علیکہ یا ساکی عطاش کربلا السلام علیکہ یا حامل لواء الحسین اللہم عجل ولیک الفرج الہی عظیم عبادت قبول فرما وہ بندہ آمین بلندہ کے جس میں یقین ہے کہ اہل بیت دی خوشی جشن پاک اچھ دعاوہ قبول ہون دین مالک اللہ لنگر نیاز میرے بھائیوں دی خوشی دہے تمام اپنی دربار اچھ قبول فرما بزرگ بارم مالک دے عظیم مزادار چاچا سید صغیر حسین جعفری دے مالک مزید درجات بلند فرما اشتیاق شورن مالک شفائے کلی عطا فرما پوری انجمن حسینیاں دے جتنے بھی یرقین مالک سارے اندی زندگی دراز فرما مالک سب حق باب الحوائج بحق امیر قاسم سید عباس رضا ماتمی پتر عطا فرما اور بھی جتنے مومن اولاد وستے سکتے نحسن دے امیر پتر دیا مدست کا مالک سارے موسحل فرزند عطا فرما بھائی احسن دے بچے اندی مالک زندگی دراز فرما رائم دائم شہریار سارے پیرام دے مالک جوڑ سلامت رکھ بھائی علی مہدی دی زندگی دراز فرما تو سارے جتنے اس پاکان دی خوشی چاہے بیٹھے ہو شبیر دخالک کسے نوی خالی نٹو خضر عباس بن مالک بحق باب الحوائے شفاء کلی عطا فرماوے ملک امیر صاحب دے مالک زندگی دراز فرماوے بہت بڑی دعا دے رہے ہیں اس پاک خوشی رسد کا مالک اللہ اس سارے حاضرین اسے سال کربلا و شام دا زوار بڑھاوے آخری سب تو عام سب تو مرکزی سب تو بڑی دعا منگنا چاہنا جدہ ہاتھ ہے اس سب تو بلند لے کے آوے مالک اللہ اس جشن دے اسی وارث وارث دستار مصطفیٰ و مرتضی مالک اللہ صاحب الامر دا جلدی ظہور فرما اسا گنہگاراں نوں بادشاہ دی نالین تے بوسا لون دی توفیق عطا فرما تمام دعاواں دی قبولیت واسطے بلند آواز نال صلوات اللہ صلوات مل کے چودہ دی عزت تلاوت کرو اگر تکلیف نہ سمجھو تو خبن کر کے استقبال روحے معصومین دی خاطر بھی اے اجازت جی ذکر پاک دی تلاوت شروع کریے پریشان تو نہیں ہوئے بیٹھے لوگ پیچھلے اندھا بھی حکم ہے بابا او جڑے پیچھا دیوار نال بیٹھے تو اڈائی کوئی حکم ہے تھوڑا دیا نوکری دے نبی بابا منیر بھائی ہے دل تو جشن پڑے آنے ویندہ نہ سونے آنے خاور جشن منایا ویندہ پہتے پیرو والج تیرے میرے گھر کوئی بچہ جام پوے اسی مہینہ مہینہ خوشیاں میں نے انہ دہاڑے انتا حسن دے ویڑے چکاسم آیا ہے سارے اندر دل ہے جی جشن مناویے توحید کے پیغام کی تائید مبارک
توحید کے پیغام کی تائید مبارک نوکر ہے جو قاسم کے انہیں عید مبارک ہے نیا میں بسم اللہ کر نوکر ہیں جو قاسم کے انہیں عید مبارک جشن ہے خوشی ہے سعادت دی جڑے عزادار پریشان ہوئے بیٹھے ہو اے او مہینے جس مہینے چ بتول دے وہڑے چ کی قران نازل ہوئے سین تدہیر چ کئی قرانا دا نزول ہوئے تو اتنا پیارا میرے بھراواں نے ماحول سجایا اتنا پیارا خوشی منائی تو میرا دل کردے کہ میں بھی پیارا کر کے جشن سناواں گا کریم سب دے سوال سن دے سوال بومبے مثال سن دے توجہ بابا اے پچھلی عزادار والی گل بھی کریم سب دے سوال سن دے سوال بومبے مثال سن دے زوار کوتا زبان رکھنا ہے حسین گونگے دی گال سن دے میں بسم اللہ خیر جی میرے زبان زندگیاں میں بسم اللہ حسین چندہ کر کے نکلیا ہوئی میں یہ تو صدقہ لئی ہوئے نا تو جشن تو سن پئی ہے پر وہ نام لینا پچھڑیاں دا بھی دل ہے بابا اچھا میں گلنا دی بجائے جناب نو سخی شبیر دی آمد دا قصیدہ نہ سناواں قصیدہ نہیں عقیدہ صلوات حسین علیہ السلام دی عزت بلند آواز نال تلاوت صلوات ان پڑھو جی بتول دا بچڑا لائق صلوات ہے بلند آواز نال تلاوت اے زمانے اُتے خوشیاں ہیں جو آیا شعبان زمانے اُتے خوشیاں ہیں جو آیا شعبان زمانے اُتے خوشیاں ہیں جو آیا شعبان چون کو تو آخری آیا شعبان عرشان میں شعبان بچا ہے کوئی طبیعت لگی ہے جناب جی یالی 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 علیہ السلام دسنا چانت رہے شبا میں خوش اللہ دا جہاں میں ہویا کیا ہے بکھنا میرے لئے پاس ہون چہرے دسے سن جیڑے توڑے فریش چہرے گا وہ دسے سن کی تے گیدے شبیر دی آمد خوشی ہے جو یا
علی علی علیہ الصلوۃ والسلام نی علی علی میں بسم اللہ کر دی علی علیہ الصلوۃ والسلام زندگی دراز ہوے تھوڑے بھیڑے آباد طبیعت لگی ہے جناب جی احسن بھائی شیر پہ شیر آنے لگے رکھنا میرے والے پاسے ہن میں تہاڈی محنت نہیں چیلنج کر رہا ہن آپ پہ پتہ لگ جاسی جشن منا پیر والے عزت دار دار کڑے رنگ جڑے دسنا چاہنا حسین بادشاہ دی آمد تے کیا کیا ہو رہی ہے اس جہاں تے حضرت میرے والے پاسے منا جیو میں بسم اللہ کرا سارے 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 جدا حسین لگدے بولے اے علی علی میں بسم اللہ کرا ہوندا کیا پیا ہے جی شریف بھائی جان منا مل کے سارے قرآن پڑھو اے علی علی اے جڑا اس گملے تو پھول تو پرا بیٹھے ہو تسا اندھیرے تے بیٹھے خیر ہو انشاءاللہ دیکھنا میرے والے پاسے اے علی علی دشن چانا تین شبان نو صرف پیرو والے خوشی نہیں صرف اتنے نہیں ہوئی تے جہان چے لیکن ایک وکھرا جیا کام ہے ویکھنا بھائی بخاری والے پاسے دشن چانا ہویا کیا ہے ہے جام بلا دے پیتے تے کعبے سجدے کی علی علی تے کعبے کوئی گل بھی کیتی ہے ہے جام بلا راضیو سارے سر اجے تو میں تو چیک کریں دا کھلا میں بس ہاں جی بزرگ کہتے ہیں پانچ کسی تھی میں 12 14 سوچ ہی کھلا تو پانچ تے موقع خیر ہو چلو جی پانچ سنا دینے جناب جی مان لینے مہربانی تو میرے واسطے کم سوکھا کر دیتا ٹھیک ہے جی پڑھیے قصیدہ جناب تھوڑے تھوڑے ہور چہرے انہاں پتیاں وانگ تھوڑے کھلے ہونے چاہیے تھوڑے تھوڑے او پچھلے سرداروں تھوڑے کھلے ہونے چاہیے پڑھیے قصیدہ بھائی سارے نے لے اوئے آیا جو ماہ شبانے Yeah.
علی علی خیر عباس تیری پچھلی سائیڈ ڈھلی ہے علی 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 وقت میرے پاسے تارو کرنا جنہ شبان دا تے شبان کو در لے گئے بھاگ جرا پیچھا کے رولا بڑے یہ علی علی این بالو سنبھالی یہ علی علی ونجن دے ٹیم نال زندگی در آجو میں در ویکو بابا وہ دو کہیں آوان پڑھتا میں کھنا میرے بات ہوں کہنے پڑھنا زندگی در آجو یہ تے ویدے ہو لیکن میرے علی پاسے جڑا لپالے دن لوگ کرے اس میں زفتے ہیں چاند بخاری میں چار شبان دن آدن آئی اے ہر شب دن جایا چار شبان دن آدن آئی اے ہر شب دن جایا آتش باز کے بند ہوئے تھے چنگی نہیں اے مقالو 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 اے مہدی بھائی نہ کو بات کرا دوں انہاں دا خیال پھٹاکیاں لو بہنا اگلے ہاں دیواری چھ بانو آ اچھا چلو میرا باری پوری ہو گئی اور بس کرو اے بچن بٹھاؤ بٹھاؤ بچن بٹھاؤ کے موڑے جناب اچھا جی اے نہیں منے ہیں جی نہ پیسے بھرے ہوئے نو بھلا منے ہیں دیکھیں ہر چیز کے ایک ٹائم ہوتا ہے ابھی ماحول ڈسٹرب ہو جاؤں آپ سب لوگوں کو ادھر دھیان چلے گیا میں قرآن کے وارثوں کا ذکر تلاوت کر رہا ہوں جیشن منا دیئے یہ بس چکر یہ پروگرام پکی گل لیں اچھا جیڑا منا رہا ہے ہاتھ چاوے میں ہونے پتہ
ਕੀ ਗੱਲ ਸਾਰੇ ਮਨਾਵਣ ਆਏ ਉਹ ਹੱਥ ਏਡੀ ਜਲਦੀ ਤੱਲੇ ਨਹੀਂ ਕਰਨੇ ਹੱਥ ਚਾਹੋ ਜਿਹੜਾ ਜਸ਼ਨ ਮਨਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਮਨਾਵੀਏ ਜਸ਼ਨ ਪੱਕੀ ਗੱਲ ਹੈ ਅੱਛਾ ਪੜੀ ਜੀ ਸਾਰੇ ਪੱਕੀ ਗੱਲ ਮਨਾਉਣੀਏ ਓਏ ਯਮਾਮ ਨੇ ਜਸ਼ਨ ਮਨਾਇਆ ਹੈ ਯਮਾਮ ਨੇ ਜਸ਼ਨ سارے نعرے دا جواب دیتا کرو نعرہ اس دا ہے جدا نہ چاہو تے ختم قرآن دا ثواب مل ویندا ہے زندگی اندر چار شبان 28 ہجری خبر باز میدر ویکھی یالی چار شبان 28 ہجری جمعے دا روز بطول دا ویڑا امول برین دی جھولی اللہ نے علی نو علی عباس دتا ویکھ لے میرے پاسے جڑا المار دے نوکرے سین علی ابھیران چائی کھلے احسن بھائی مجھے یاد نہیں ملک کو کوئی ممبر ہوئے میں صدر تلاوت کیتی ہوئے ادار چپ رہے کیوں ہیں ابھیران چائی کھلی تو چپ بتائیے میں سپیڈ بتا دیتی ہے علی سین مخدوما ابھیران سینے لائی کھلیے تے مسکرا کھلیا دیے میں دے بسم اللہ کرا علی علی تھوڑا بھائک دواز کھلے بھائی جانو دیکھو میرے پاسے مخدوم آلیا پھر آگ چائی کھلے تھے مسکران کھلیا دیا میں نے وہ تھی کہ بسم اللہ زندگی اندر آجو میں ایک کیڑا سوہا ویلا ہو سی جس نے آلیا دے ہتھا دے عباس جڑے چوپے ہو اے آلی یالی یالی علیہ السلام میں اپنے کی دیدی گل کرا کسے دیکھی دیدی قرآن دے ہتھا دے قرآن آیا جڑے چوپ کر گئے آلیا دے ہتھا دے عباس آیا اتھے سرکار حسن امیر کھلے اتھے حسین علیہ السلام اتھے امیر المومنین سرکار علی دور کھلے بی بی قدی عباس کا چہرہ لے دین قدی باب علی دا چہرہ قدی عباس کا چہرہ تلاوت قدی باب علی دا چہرہ حسین دین آلیہ بھین کیا کھلے کریں دیو بھائیو کہ میرے علیہ پاس ہے کیا کھلے کریں دیو کیا کھلے کریں دیو تب میری سین آلیہ مسکرات کے دی حسین بھیرا ویکو کو سہی ویکو کو سہی اید راضی ہیں راضی ہیں سارے سردار راضی ہیں سارے مہربان راضی ہیں مالک انسانی راضی ہیں صدقہ تو کسی دنیا دار دا محتاج نہیں اچھا میں اگر جناب دا موڈ ہوئے ایک قصیدہ دا حکم دی ہے جناب حسن دا پتر قاسم دا قصیدہ نا میں بسم اللہ کر رہا ہوں بھئی جڑے چپ بیٹھے ہو کربلا جاگیر اکبر دی ہے امیر قاسم ہے
بسم الله میں بسم الله انا تھا دی خیر میں بسم الله میں بسم الله کرا نفاست دا بادشاہ حسن دا قرآن حسن دی پگ دا مالک امیر قاسم اب ہن جوانا دے اور کربلا دا میدان 61 ہجری ایک پاس 9 لکھ ہے تے ایک پاس حسن دا قاسم ہے سنا بھی قصیدہ ہے سارے دل بھائی اوے حیران یزیدی ہے یہ کیا بات رہا ہے حیران یزیدی ہے یہ کیا بات رہا ہے جیو زندگی دراز ہوئے سات شبان امیر قاسم علیہ السلام دی ہوئی آمد یالی علی امیر قاسم دی ہوئی آمد حسن سردار پتر بہت فتح جائے وقت میرے لپاس قاسم تو کمینوں میں قضا بھاگ رہا ہے یالی علی او پیروال دے سونے اللہ دا یالی علی علیہ الصلوۃ والسلام زندگی دراز ہوئے پہ راضیاں ہن راضی ہو گیا ویکھ میرے پاس اے دارو کتنا پیارا ویلا سی جس ٹائم المالن شاگرد نو چایا او سی اباس دے نوکر نال گل اے لال میرا شرم حیا بھاگ رہا ہے طبیعت لگی ہے جناب ہن تسیں کیا کہو تو میرا ہی دل بن گیا ہے دیکھ میرے لباس ہے ایک گل میں دسو حضرت دارو قاسم کا مطلب کیا تقسیم کرنے والا زندگی اندر آ جاؤ ہاتھ تو جوڑ دے بابا بس اکدا ہی نہ منیا بھائی ایک بندہ ہی ہاتھ بند کے مڑ بیٹھا رہیا زندگی اندر آ جاؤ قاسم دی بارگاہ وچ بندہ ج منگدا سونا لگدا ہے زندگی اندر آ جاؤ باٹنے ناؤز بلا پہلے ممبر دے اپنے باز کو فتوی نہ لا دے اے 14 اے محمد والے محمد خدا نہیں مولا معاف کرے جڑا خدا سمجھے اکھے اس تے لعنت لیکن خدا دی پہچان اس گھرانے نے کرائی ہے خدا جسے اینے منوائے اینے ایوائی اللہ بھی ہیں این اللہ بھی ہیں لشان اللہ بھی ہیں ید اللہ بھی ہیں کہ بندے دے یقین نہیں اس نے چھوٹی ہے جن یقین ہے کہ میرے پاس ہے بھائی اباس کا مطلب خاصا کا مطلب کیا ہے تقسیم کرنے والا آخری تک تقسیم کرنے والا یہ گا لینا تقسیم کرنے والا سارے کا مطلب تقسیم ایسا بھائی اب آپ مجھے نہیں دیکھ رہے انہوں نے چہرے در ویک رہے تقسیم کرنے والا تو مولا حسن مسکرا کے پتر بہت چھوٹے میں جو پیدا ہے قاسم ہے تو جنت بھی یہ تقسیم کرے
علی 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 حسن علیہ السلام مسکرا کے پڑھ دین کافی میں ہے تو چل نہ کبھی ہے تجھے میں کرے گا جیو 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 بسم اللہ بسم اللہ میں بسم اللہ کرا زندگی اندر آ جاوے وستے رہو سلامت رہو جتنی بڑی آنکھو میری تو نوکری ہے امام حسن علیہ السلام پتر جاگ جان قاسم ہے تو جنت بھی تجھے کرے گا قاسم ہے تو جنت بھی تجھے کرے گا کتب ایتر لگیا جناب جی سارے راضی ہو بابا ان اگلا شیر نہ پڑا نہ لینا باس دے اندر مطمئن ہو نہ لینا باس خود مطمئن ہو سی میں پہلے آکھے اللہ دی پہچان اس گھرانے کروائیے تو کروائی کے حرانے چھے اللہ دارہ دے حوالے کہ افتے توڑ دے بخاری کے راتی سماتہ دے نظر شیر کرنا چاہتے امام حسن علیہ السلام حد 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 مطر نو لہا کے زمین دے نہیں پلنگ دے بہایا پلنگ دے مطر کے ایک دن دے امیر قاسم نے جڑا کام کی کہے جڑا کی دیا لڑا دار ریت میرے رکھا سے آگے ہی کیا سیدہ جو قاسم نے زمین پر نہیں نہیں جو جاگ رہے ہیں اس کو رہے ہیں جڑا جاگ رہے ہیں جھوٹا پیا ہو پہنچ آتے ہی کیا سجدہ جو قاسم نے زمین پر اور پچھلے اندر کیمرمین ایک باری اٹھے میرے بھی اٹھیں ایک باری کھڑو ہوئی اور پچھلے اندر فوکس کر کیمرہ میرے سونے اندر آ رہا ہے پچھلے اندر فوکس کر اگلے ہم چھوڑ رکھا میں میرے پاس ہے اوہ اوہ بھی میرے پاس رکھ رہا ہے آتے ہی یا سیدہ یا جاتے میرے زمین پر سلام مالک توڑے ویڑے آباد ایسی سعادت دیاں ہزارہ خوشیاں مالک تو ان ہمیشہ نصیب مالک تو ان کسے دنیا دار دا محتاج ہے ترتیب چال رہی ہے تین دے بعد چار آئی چار دے بعد ست آئی تو بھائی دے حکمیں ہوں حسن تو بعد حسین دے سہنے پتر اکبر دا قصیدہ تو جناب دے دل ہے پڑی قصیدہ سارے دے دل ہے گیارہ شبان بیتالی ہجری جمعہ دا روز لیلہ دی جھولی حسین دا ویڑا خالق اکبر نے حسین نو حسن دا قرآن اکبر عطا کی تھا عقیدہ علی عزدارن میری گلے دوے عزدارن چھوٹی ہے پاک علی اکبر علیہ السلام دا ظہور ہوئے نزول ہوئے دنیا تے تے ساری کائنات ایک روشنی پھیلی ہے توجہ بابا توجہ پوری کائنات ایک روشنی پھیلی ہے کوئی عام روشنی تو نہیں بابا توجہ ہے جناب تھی میرے اللہ پاس اے روشنی پھیلی کس ٹائم ہے پھیلی اس ٹائم ہے جس لئے حسین نے پتر دے چہرے تو نقاب ہٹائے ٹائم شبیر علیہ السلام نے اپنے سونے بیٹے دے چہرے تو نقاب ہٹایا ہے اس ٹائم ایک روشنی پھیلی ہے روشنی نہیں خالق دے عرش نو حلاوہ ہے آواز توحید ہے یہ چند چہرے تو پردہ ہٹایا جو ہی عرش تائین دے چکڑ دی ڈس آگئی ہے کنجوس دے بندہ جڑا کبر کا سستا ہاتھ نہیں چاہ سکتا منو دا دے کے دو بڑا راکر نہیں بنا عزت چوکھی ملی ہوئی ہے چند چہرے تو پردہ ہٹایا جو ہی عرش تائین دے چکڑ دی ڈس آگئی اللہ پیارے میں سونے تے سونا بنے دا ریا تیرا کبر بنا وردی چرس آگئی ہے
پڑھیے قصیدہ میں بسم اللہ کرنا چاند چہرے تو پردہ ہٹایا جو ہے عرش نائن دے چمکن دی ڈاسا آگئی ہے میں بھی سوڑے تے سوڑا بڑھے اندر یا پر تیرا کبر بنا من چسا پڑھیے قصیدہ بابا سارے نا جلے بھئی اے آگ تطہیر کا سامانے لیا کرتا رہے آج تطہیر کا سامانے لیا کہتا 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 رہے گھر میں قرآن کے قرآنے لیا کہتا رہے زندگیاں دراز ہوئے پہلے امیر قاسم پڑھے ہون اکبر نو عباس چاہیا بیتالی ہجری دے گل کر رہے ہیں علی اکبر علیہ السلام نو عباس سردار چاہ کے تیہ کوتی لب حلا کے لب ہوتر کر کے المالا وفامد پروردگار پہ آگئے اس کا چہرے علی زندگی اندر آجو میں عباس سردار پہ دنی اس کے چہرے میں نظر آتا ہے کردار میرا اس کے چہرے میں نظر آتا ہے کردار میرا بول غازی کے یہی امام حسن بول غازی کے یہی امام حسن میرے قلبہ پہچانے لیا کہتا رہے یا ملوی لوگ کلا کرے پہچانے لیا کہتا رہے راضی بیٹھو سارے سردار پچھلے سردار بھی راضی میں بسم اللہ کر بسم اللہ ہاں انشاءاللہ بشرت زندگی وی مارچ خضر عباس کل ٹھیک دو وجنوں کو پیش کر سجنا کر اور پندرہ شعبان چونتی ٹینار جن انشاءاللہ ٹھیک گیارہ وجہ صبح امام وقت دا میں جشن پاک دنوں کو تلاوت کر سجنا چلو تو ساکھے دوبارہ کس کس دا دلے دوبارہ سنے کس کس دا دلے سارے دا دلے سارے دا دلے اکبر جو آئے اکبر جو آئے اچھا نبی دے دین دا وارث بنے محمد تو بعد حسین محمد تو بعد نبی محمد تو بعد دین دا وارث کونے بولو بولو میرے نام پوچھے تو سے بولو کونے دین دا وارث کونے سارے بولو جو دکی دے کونے اچھا بولو تسری تلاوت پر کونے حسین تے حسین کے درجہ کے پیدن ایسا لگتا ہے کہ میں شرف یہی قرور کہا توجہ میرے لئے پاسے کرنی ہے وستے رو علی علی اور پچھلے سردار لیکن میرے لئے پاسے میں جناب واسطے محنت کر رہا پر نوکری میری ہو گئی ٹائم میرا ہو گیا لیکن بھراوان دی محبت جناب دی محبت ہے شکیر علیہ السلام پتر مچا کیا دن ایسا لگتا ہے کہ میں جلد یہی دور بن گئے پنجد پاک کے گھر میں جشن بنا دور آج سے دین کا نگر آئی علی اکبر ہے راضی ہو سارے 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 کون چھوٹی جناب سارے راضی ہو آج یہ بھی پڑھ دے پہیں بابا انشاءاللہ بھی پڑھ دے پہیں
جشن بڑا پیارا ہو گیا میں راضی میرے بادشاہ راضی امیر المومنین راضی صفی شبیر راضی امیر قاسم راضی سارے راضی تو تھوڑا جی ہور اس پہ دا نیکی ہور بات اج دی رات نہیں ہسنا تے کدن او شبان تا اللہ بنایا شیاں دے ہسن واسطے ہے زندگی دراز ہوے تے کدی میری جا تے تو اس خرچ تے پڑھیا نا تے میں تینو بیٹھ کے سونا پتر موڈا لا کے آکھا اسماء افہم تے جی اس خرچ تے کوئی جی بالکل دیکھو نے حق حقیقت دی گل سن کے زوار چوکن دا حق نہیں بندا علی دی جُتی دا صدقہ کھا کے علی نو بھوکن دا حق نہیں بندا اچھا میں بسم اللہ کر تو جتنی واری اک ساری رات تک میں پڑھ رہا ہوں حق میں ویکھنا میرے لیے پاس ہے حق حقیقت دی گل سن کے زوار چوکن دا حق نہیں بندا علی دی جُتی دا صدقہ کھا کے علی نو بھوکن دا قصیدہ بھائی جان بھائی حسن بھائی ملک کے جسٹس ممبر تھے الحمدللہ رب العالمین اوقات سے بڑھ کے کریم کربلا نے کرم نوازی کیا ہے جس جس ممبر تھے میں یکم شبان تو ہون تک کے سطر تلاوت کیتی ہے بڑی دادا بڑی دعا ماں ویکھنے کے پیروال دے ازادار چہرے کس رنگ نال جشن بنانا چاہتا ہے المال دے نوکر نال گل لے ہاتھ او چاوے جے دے گھر تے عباس دا علم ہے ہاتھ ایتھے ہی رکھنے اس بار کا ہے حسین وعدہ کرو سارے میرے نال ہاتھ چا کے ایتھے نعرے لوے سو پچھلے سردار تسا ہاتھ نہیں پچیندے تے علم اللہ ترکھے غازی دے قصیدہ ہی نے ہن آپ سوچ لو ہاتھ چا کے نعرے لوے سو سارے پکی گل ہے نعرے لوے سو کوئی اور جگہ تے ہن تے کیو آویں بس گھر ایک واری ہن سارے نعرے لوے سو پکی گل ہے بھائی اوے آوے سر مومن دے دل نوں کرا مومن تو چڑھ رہا ہے دل زندگی دراز ہوے بستے رہو سلامت رہو ویکھنا میرے لے پاسے دی علی علی زندگی دراز ہوے چار شبا مولا امام زمانہ دا قصیدہ پڑھیے جناب براد حکم دی تمیل سناویے قصیدہ بارہویں سردار دی آمد دا قصیدہ اہل دنیا نے عجب شور مچا رکھا ہے بدعت کفر کو اسلام بنا رکھا ہے اگر توحید بچانی ہے اے رب تو بھیج اسے جسے پردے میں چھپا رکھا ہے ہاں اے ہن تیری انتظار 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 اے ہوں
دسنا چاہنا پیر والے صرف انتظار نہیں کس کس کو قائم بادشاہ دی انتظار ہے کہ آوے آگے حق بات دا فیصلہ کرے سرور تے اون دی کو حسن تے کو سرور تے اون دی کو حسن